بیجای فرمان کنتم خیر امت دویچو یہ خطاب چھو امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم حضی محمدی عربی سمجھ دیں کنتم خیر امت تو اس سائری چھو بہترین امت اخری جد لناس تو چھو لکن خطرہ میں تیار کر کیسے تعمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون بالله پتہ یہ ساتھ رہے محمدی عربی صلی اللہ علیہ وسلم امت اس پر ترو نظر تاتی آئے سائری اس تعمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر کر اسے آئے سائری لبنی یم یہ تیس بہت چھو یم چھا سیلی امر بالمعروف نہیں نمن کر کر ما شی کر رب ان دو تیم حکم والدکم منکم امتوی یدعون الى الخیر و یعمرون بالمعروف و ینہون عن المنکر تو ہی مز گیسا خاص جماعت آسا یس دادی جماعت ہے یس اسلحی جماعت ہے یس پیشلیری جماعت ہے یدعون الى الخیر یم خارس کن دعوت دی و یعمرون بالمعروف و ینہون عن المنکر پت کر رہتیم امر بالمعروف نہیں یہ مسلمان حکومت سے یہ اسرائیلی خلافت آس پوز تاتی اچھن بیام جمیل بڑا مجویز کیس تاتی اطاعت کمیس ولی الامر سے مگر یہ تیت مسلمان اقلیت سے یہ تیت مسلمان خلیف آس یہ تیت مسلمان امیر المومنین آس یہ تیت مسلمان کتاب و سنت نظام آس تاتی دعوت تبلیغ تدریس تعلیم خورتی کم منظم کرنے خطر جی میں لازمی طور ضرور اور یم ساتر شیخ ربی مدخلی حفظہ اللہ تب سے جبیر واریا یوان وار سفر پر پھر رہا تب ایسی انہوں جی میں بنایا جی بیدر یہ چول تنمر یوں پارو سے پجیم تحصیل ساتر جب میں ہس پور وار سفر پر جی میں بنایا جی یا بیدر یہ ایسا بہت سو جی میں سنو آلہ گرس صدار دیزگر رودہ فکر بایدہ مرحبتہ مگر کوتا سے آمد شیخ ربی اس غلط مانس یہ نہ تم ونمت اسی پرستا کے سام ساتھ یلا جس سو یار کو پٹھے اس کیا کرو فرمون تا چا بھی جے میت اہل دیس یوس کتاب و سنت ساری خود پاس دار امانت دار جماعت لوری جی یہ چتا ہی ہوئی سو یار بس مز روزی اس پے وہی نہ امر سن تا دل مگر یہ تو پنس واترس مز گیسو تا چا جے میت اہل دیس یہ ہے گاں